انکل، یہ ہاسٹل کے بارے میں بتائیے گا کہ 1960 میں جو میرپور خاص میں قائم ہوا، پھر حیدرآباد میں قائم ہوا، اس کے بارے میں ذرا ہاسٹل کے بارے میں بتائیے گا کہ جو بائی لاز کے حساب سے اب چلتے نہیں ہیں، تو اس کے بارے میں ذرا قوانین کے حساب سے بتائیے گا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ کے بڑے بھائی نے قائم کرنی ایجوکیشن کمیٹی کا جو بائی لاز بنانے میں ان کا مرکزی کردار. میرے بڑے بھائی غلام خان تاج وہ قائم خانی ایجوکیشن کمیٹی کے سیکرٹری رہے، اور انہوں نے بڑی اچھی، اور انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی ہے چٹکی بھر. چٹکی بھر میں انہوں نے پوری قائم خانی قوم کے پورے حالات کا ذکر کیا ہے، اور اس میں یہ جو اشفاق صاحب نے ابھی بتایا ہے کہ قائم خانی قوم میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جو دستور اور بائی لاز بنے ان پر عمل کیا جائے، ان کو وہ جو فیصلے ہیں قوم سے متعلق ہے، جو نوجوانوں کے متعلق ہے، جو ان کی تعلیم کے متعلق ہے، ان کو کمروں میں بیٹھ کر نہیں، ان کو باقاعدہ ڈیموکریٹیکلی اپنی میٹنگس کے اندر طے کرے، تو دھیرے دھیرے یہ نظام جو ہے وہ بڑا اچھا ہو جائے گا. اور میرپور خاص میں تو ہاسٹل بہت بعد میں قائم ہوا، جو حیدرآباد کا ہاسٹل ہے وہ ماشاءاللہ بہت پرانا ہے، 1948 سے یہ ہاسٹل جو ہے حیدرآباد میں کام کر رہا ہے. میرپور خاص کا ہاسٹل بعد میں یہ ہوا، اور اس کے اندر مجھے بھی یہ موقع ملا کہ ایک پلاٹ میں نے وہاں لیا ہوا تھا 1150 اسکوائر فٹ کا، اور وہ کارنر کا اچھا پلاٹ تھا، وہ میں نے ان کو ڈونیٹ کیا، اور وہ ڈونیشن کے ڈاکیومنٹس وغیرہ ڈاکٹر مدد صاحب کے پاس اور عالم علی خان ہیں جو اس یہ سیکرٹری اور پریسیڈنٹ رہے ہیں، ان کے پاس ابھی تک موجود ہے، اور وہ بالکل اس کو نمایاں طور پر اس پلاٹ کو کام میں لایا جانا چاہیے. اور میرپور خاص میں ایک ہاسٹل کا ہونا جہاں پر قائم خانے بچے اور بچی آ کر تعلیم حاصل کر سکیں، ان کے رہنے کا کوئی مسئلہ نہ ہو، ایسی ایک جگہ اویلیبل ہونی چاہیے. اس کو